السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين، الحمد لله الحمد لله، میرے کریم آقا نے کرم فرمایا اپنے قدمین میں 8-9 مہینے کے بعد پھر دوبارہ بیٹھنے کی اجازت عطا فرمائی ہے، اور وہ ہمارے بہن بھائی جن نے مجھے اسلام پہلے لکھا ہوا تھا یا ہمارے سوشل میڈیا پہ لکھا ہے، مجھے ہمارے سوشل میڈیا کے ساتھ نے بتایا، اور باقی بالخصوص وہ جنہوں نے یہ نعرہ لگایا نا اور عام کر دی کہ انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، بابا جی شیخ الحدیث رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بھی اور سرکار کی ساری امت کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، ان شاء اللہ جتنے دن آیا کریں گے، اور ان شاء اللہ کریم نے مہربانی فرمانی ہے، یہ وائرس سے اللہ کریم نجات عطا فرمائے گا، اور پھر میرے کریم آقا کے غلام ضرور آئیں گے، میرے آقا ضرور اپنے قدموں میں آنے کی سب کو اجازت عطا فرمائیں گے. مال و زر کی بات نہیں، یہ تو کرم کی باتیں ہیں. جب چاہا قدموں میں بلایا میرے کملی والے نے، انشاءاللہ میرے آقا سب کو بلائیں، سب کی دعائیں قبول.